السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتی ہوں آپ سب اللہ کے رحم و کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میری ویڈیو کا مقصد ہے وہ ہے نزلہ اور زکام کا علاج۔ عموماً سردیوں میں لوگوں کو نزلہ اور زکام کی بہت شکایت ہوتی ہے، تو آج میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہی ہوں اس کا، کیونکہ ہم تو مسلمان ہیں اور ہم اللہ کے بتائے ہوئے طریقے اور اللہ کے سبق پر ایمان رکھتے ہیں، اس لیے ہمیں دوائیوں سے پہلے اللہ کا وظیفہ کر لینا چاہیے۔ نزلے اور زکام کا علاج یہ ہے کہ 3 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ کر نزلہ اور زکام کے مریض پر دم کر دیا جائے تو انشاءاللہ اچھا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کے نزلے اور زکام کے مریض پر دم کر دیا جائے